حضرت عمر اور حضرت مولا علی تبلیغ کا تماشا چاندے کا بیٹا دیتے ہیں. آپ نے فرمایا جن نے کلمہ نہیں پڑھا حضرت تک مسلمان ہوا ہے عمر کی تلوار لے کر. سبحان اللہ عمر کی تلوار ہے تو کلا لاد ہوا کہ جڑا کلمہ پڑھے وہ مسلمان نہ ہو جائے. حضرت عمر کلمہ پڑھا رہے ہیں بڑی دور دور دنیا کے کلمہ پڑھنے کے لیے. انہاں چ ایک بندہ سی جڑا رسول نال بڑی پیار تے محبت کرتا ہے. سبحان اللہ اور بیٹے کو پتہ لگ گیا کہ شیامت کے شہر میں جو عمر آئے ہیں مولا علی آئے ہیں انہاں دا پیار کرا انہاں دا چا کے دیدار کرا گا. حضرت عمر فرماتے ہیں لا الہ الا اللہ محمد رسول ضرورت تو فائدہ اٹھایا انہیں کیا ہو سکتا ہے اس کے بعد میرا جان اتفاق نہ ہوئے ان کے ماں بھی یہ کتنا چلا جا آیا تھے مکہ شہر میں سب تو پہلا کعبے کا دیدار کر رہا بھی ہے کعبے والے نے تبیر کی کی تو یہ کعبہ ہے جو ابراہیم نے تبیر کی تانسی راجہ کے دو چیہ کے سبحان اللہ کچھ کیا کچھ سبحان اللہ سبحان اللہ کہتا بھی اللہ کی عبادت ہوتی رہتی ہے. سبحان اللہ اے اور کعبہ جنوں اللہ نے ابراہیم دے پتر نے تعمیر کیتا ہے نالے میں نئے کعبے دے چکر ہوتا بھی آئے اگے دل کی جماعت ایک بڑی خوبصورت جماعت ہے جنہی کعبے دا طواف کر دی ہے میرا دل آمد داری اور نبی دے نظر پئی بولی میں کوئی اور دین بیسی
عام مطابق سادہ ہو تو لوگ کہیں نا اللہ اکبر کہہ لو وہ لفظ تھوڑا سا بگاڑ کے پڑھ سکتا ہے کیونکہ بولی تھوڑی نہیں ٹیڑھی ہوتی ہے اور نہیں من جوڑے گا میں نہیں کہہ سک رہا میں نہیں کہہ رہا تیسرے چکر سے مصطفیٰ علیہ السلام نے پھر فرمایا کیا یا صحیح اپنا لبئی اللہ لبئی اور یہ پڑھنے کہہ لگا میرے نہیں آتا جو دوسری کہتے ہو میرے نہیں آتا اسے دوران ایک جبریل آ گیا عرش مولا تو جبریل کی دنیا سے کتنا چلتا ہے آن تے رسول کو کل کی خبر نہیں تو چل رہا تو رسول کو اپنے کان میں پڑتا لا کے دیکھے تے رسول تیرے سامنے نہ کھڑا ہو پھر کے تلا پئی اللہم لبیک میں نہیں کہہ سکتا بلکہ میں تے کہنا یا کریم یا اللہ اللہ نے نبی نے فرمایا نہیں یہ نہیں کہنا بلکہ کہ لبیک اللہم لبیک تلے چکر لوں گا پھر آئے مولا علی فرماتے ہیں میں دیمنا پھر آوا میں کوئی گال نہیں کی تھی میں چھپ کر کے چکر لانا پھر آوا اللہ کے علی فرماتے ہیں لبی محبت کے صدقے اللہ بڑا چنگا لگا ਮਾਪੁੱਤਾ ਦਾ ਪਸੰਦ ਮਕਾਨ ਹੁੰਦਾ ਪਿਆ ਕਿ ਦੱਸਦੇ ਸੀ ਮੈਂ ਵੀ ਹੋ ਜਾ ਸਕਦਾ
بچے اپنے اماں میں ظلمہ دی گل کرا تے میں بیان نہیں کر سکدا او یا ظلمہ دی گل اللہ نے قران وچ ارشاد فرمایا ہے او دے چہرے تے چشمہ قران لگیاں نے اے دا سمجھ لے کہ دے سامنے چہرہ قران محمد دا لگدا ہے اماں یاد کر دی ہونا چلنا کہ ہو جائے تا بیٹھنا کہ ہو جائے اس بی بی بچے دیو
میرے آقا فرماتا ہے شاہ پاک ہے تو پتہ لگ جائے بی بی میرے مدر لکھی گئی کہ تُسی بھی ضرور جا کے انہوں نے کیا ہوگی شاہ پاک کہتا ہے کمی والے دسے تیزے بی بی کہیں گی تو آئے کہ لابلی تو اٹھی حاضری تو کن سر رائے بما آدھی جائے تو لابلی مکھی